سبحان اللہ یا رسول اللہ. اب میرے پاس وقت چونکہ کم ہے اور جیسے جیسے وقت بڑھتا جا رہا ہے مجھے اپنے وقت کا تقاضا ہے اور بہت زیادہ میں اس معاملے میں پنکچوئل بھی ہوں, تو انشاءاللہ وقت مقررہ پر اپنی نعت شریف کو کمپلیٹ کروں گا. مجھے پڑھنے تو پانچ کلام تھے جو میں سوچ کے آیا تھا, لیکن اب ایک ہی میں اتنا طویل ہو گیا کہ میں ہر کلام کو مختصر کرتا ہوں. ایک کلام پڑھ رہا ہوں جی, وہ آخر میں میں کرے بغیر طیب بھائی جا ہی نہیں سکتا, خواجہ کا اور لال شہباز قلندر کا دونوں کر کے جاؤں گا انشاءاللہ. تو میں ایک کلام پڑھ رہا ہوں, سب پہ سرکار کا کرم ہے نا بھائی, ابھی تو ادھر آئے ہو, تو آئیے مل کے میرے ساتھ پڑھتے ہیں. میرا پڑھا ہوا کلام میں نے کیسے نہیں پڑھا ہے, مل کے چند اشعار پڑھتے ہیں. سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے. پہلی مرتبہ میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے ہاتھوں کو بلند کر کے. سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہے. تیری رحمتوں کا دریا سرعام چل رہا ہے, تیری رحمتوں کا دریا سرعام چل رہا ہے. مجھے بھیک مل رہی ہے, میرا کام چل رہا ہے. سرکار کا کرم ہے, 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 سرکار کا کرم ہے. میرے دل کی دھڑکنوں میں ہے شریک نام تیرا. کس کس کی دھڑکن کہتی ہے یا نبی؟ میں کیونکہ خود ڈاکٹر بھی ہوں اور میڈیکل میں جو ہمارے دل سے جو ساؤنڈ آتا ہے اسے کہتے ہیں لب ڈب, ایل یو بی ڈی یو بی. شہزاد بھائی ابھی نیو ریسرچ ہوئی ہے اور انہوں نے پروف کیا ہے اس کو کہ جو ہمارے دل سے جو صدا آتی ہے وہ ہے رب رب, آر یو بی آر یو بی. وہ تو انگریزی میں ہے لیکن ہم جانتے رب رب کیا ہے. دیکھیں